15,000 नहीं है। अगर मैं 7,929 ये मुलाजिम है कि एक एयरक्राफ्ट के पीछे अगर आपकी चीजें आउटसोर्स नहीं है तो आपको 440 एम्प्लॉय चाहिए पर एयरक्राफ्ट। रजी साहब, मैं आपको बताऊं कि दुनिया की गरीब से गरीब एयरलाइन उठा के आप देख लें, वो भी जो कैपिटल जनरेट करती है उसका 16% अपने मुलाजमीन पे लगाती है। हम पीआईए के अंदर एक लीगल बॉडी है, हमारा भी हक है कि भाई आप हमारा मौक़िफ़ तो सुने। हमने एक एम्पायर खड़ा किया था पीआईए को, आज आप उसको बेचने आप दे किसको रहे हो? आपने जो बेलू एरिया में जो हमारी अपना एक बिल्डिंग है 5 मंजिला, उसको आप वैल्यूएट करते थे 14 करोड़ रुपए में। उसके बाद 93 के अंदर पीआईए 107 अरब का नुकसान करती है। हिम्मत करो, अगर इस एयरलाइन को चलाना है, इस कौमी असासे को बचाना है, सिर्फ रजी साहब एक काम इन्होंने करना होगा। तो अगर आप कोई फार्मूला वो लेके जाते हैं जो पीआईए के लिए बेहतर है तो आप उनको जहर लगते हैं। हमारे देखें ये इंपोर्टेड जो सीईओ आते हैं इनको हटाएं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रजी ताहिर, आप देख रहे हैं GTV डिजिटल। पीआईए के बेचने की तैयारी मुकम्मल हो चुकी है। निजकारी के हवाले से बहुत ज़्यादा खबरें आ रही हैं और 6 माह का टारगेट, एक फ्रेम वर्क रखा गया है, 6 माह के अंदर पीआईए को बेच देंगे। लेकिन सोचना यह है कि क्या पीआईए को बेचना ही उसका हल है? क्या रियासत का ये असासा औने पौने दामों बेचने की तैयारी तो नहीं की जा रही? बहुत से ऐसे सवाल हैं और जो मीडिया पर इस वक्त बहुत सी चीज़ें चल रही हैं, उन सवालात के जवाब मांगने के लिए मैंने आज बुलाया है सदर हैं पीपल्स यूनिटी पीआईए इस्लामाबाद, रमज़ान लगारी साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे आप? ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, आपसे बात करने से पहले एक क्लिप सुनाते हैं। ये फवाद हसन फवाद हैं, इनका क्लिप सुने। भी रहे हैं उसके मामलात को, लेकिन 20,000 लोगों में से उनकी तादाद मादूद चंद से ज़्यादा नहीं है। जो इसकी जब पीक आई थी तो ह्यूमन रिसोर्स को 20-22 हज़ार से भी ऊपर चला गया था। आजकल कोई 11,000 आदमी तो आजकल भी मुलाजिम हैं और कोई 3,400 लोग डेली वेजर्स भी उसके अलावा हैं। एक ऐसी कंपनी जिसके पास उड़ाने के लिए मैक्सिमम 18 जहाज हैं, वो आज भी तकरीबन 15,000 लोगों के 1,000 आदमी तकरीबन या 900 आदमी एक जहाज के लिए। तो आप खुद ही सोच लीजिए कि ये कैसे चल सकता है। तो ये बताइए ना जी, ये फवाद सब कह रहे हैं 15,000 मुलाजमीन हैं, 3,000 डेली वेजेस हैं, 12,000 और मुलाजमीन हैं और ये सारा मसला ही मुलाजमीन का है। ये बोझ बनकर बैठे हुए हैं पीआईए के ऊपर। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले रजी साहब मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, हर उस सहाफ़ी का जो पीआईए के इस इशू पे बात कर रहा है और आवाज़ उठा रहा है और हम मेहनत कशों की आवाज़ को पाकिस्तान के अवाम तक पहुँचा रहा है। देखिए जी, मैंने फवाद हसन फवाद साहब की बात सुनी। देखें, अब ये एक ज़िम्मेदार पोस्ट पर बैठे हुए हैं, ये एक निजकारी के वज़ीर हैं और मैं नहीं समझता कि ये कोई गैर ज़िम्मेदाराना बात कर सकते हैं और फैक्ट एंड फिगर के बगैर ये कोई बात कर सकते हैं। लेकिन रजी साहब, जुल्म ये है, हम इसी वजह से रो रहे हैं कि ये एक कैंपेन चलाई जा रही है, जानबूझकर एक झूठ को प्रोमोट किया जा रहा है ताकि एक बयानिया बनाया जा सके, ताकि लोगों को ये बताया जा सके कि पीआईए की ओवर एम्प्लॉयमेंट है, जहाज़ों पे लोगों का बोझ है। मैं आपके इस प्रोग्राम की तवस्सुल से मैं आपके सामने बैठा हुआ हूँ और मैं आपको ये बड़ी ऑथेंटिक बात करता हूँ कि मेरी जो इस वक्त पीआईए का जो मुलाजमीन है, जो पीआईए की HR पे काम कर रहे हैं, वो 7,929 हैं, 15,000 नहीं है। अगर मैं 7,929 ये मुलाजिम है जो पीआईए के HR पे काम कर रहे हैं। देखिए, मसला ये है कि अगर आप ये कितने जहाज चलाते हैं? देखें, इस वक्त 18 जहाज है, इस वक्त 13 हमारे चल रहे हैं। देखें, मसला ये है कि देखें, मैं मुझे अगर 2 मिनट का मौका दें कि देखें, ये हमारा कोई भी यूनिट आउटसोर्सिंग पर नहीं है। पीआईए जितने भी अपना ऑपरेशनल जो टूल्स हैं वो खुद मैनेज कर रही है अपने लोगों के साथ। केटरिंग हम खुद कर रहे हैं, इंजीनियरिंग हम खुद कर रहे हैं, ग्राउंड हैंडलिंग सर्विस हम खुद कर रहे हैं। जितने भी यूनिट है वो खुद पीआईए अपने साथ कैरी करके चल रहा है। मेडिकल भी हमारे पास है, हमारे पास इवन हमारे जो माली होते हैं वो भी हमारे पास होते हैं। देखें, हमारे पास जब पीआईए मावरे वजूद में आई तो पाकिस्तान के अंदर कोई ऐसी एजेंसी नहीं थी जिससे बंदा कोई ये सर्विस ले सकता। जैसे इस वक्त मुख्तलिफ एयरपोर्ट्स पे चीज़ें अवेलेबल हैं, हमें पूरा सेटअप अपना बनाना पड़ा। और रजी साहब जो एविएशन एक्सपर्ट हैं वो कहते हैं, आप उनका देख लें, आप सर्च कर लें कि एक एयरक्राफ्ट के पीछे अगर आपकी चीज़ें आउटसोर्स नहीं है तो आपको 440 एम्प्लॉय चाहिए पर एयरक्राफ्ट।
میں ایک مثال دیتا ہوں کہ میرے پاس ایک ایئر کرافٹ ہے، میں کہتا ہوں میرے پاس ایک ایئر کرافٹ ہے، میں اس کو چلاتا ہوں، اسلام آباد سے لے کے جاتا ہوں کراچی، یہاں سے مجھے 40 بندے تو چاہیے نا، جو بیگیج اٹینڈنٹ چاہیے، مجھے بورڈنگ سپروائزر چاہیے، مجھے یہاں پہ ٹیکنیکل گراؤنڈ سروس چاہیے، وہ جب لینڈ کر جاتا ہے کراچی کے اندر تو مجھے 40 بندے وہاں بھی چاہیے کہ اس کا وہ سامان اتاریں۔ پھر تھوڑا سا ناظرین کے لیے ایزی کرتے ہیں نا، آپ کو ایک جہاز چلانے کے لیے 400 بندے چاہیے، 440 جو اچھا آپ نے کہا کہ بہت ساری چیزیں پی آئی اے ساری کچھ یعنی میڈیکل وہ خود کر رہے ہیں، آؤٹ سورس کچھ نہیں کیا ہوا، مجھے یہ بتائیں کہ جو جہاز چلانے والا عملہ ہے وہ کتنا ہے؟ دیکھیں ہمارے پاس 272 کیپٹنس ہیں، 272، ہاں، اور 600 سے 700 اس وقت ہمارے پاس کیبن کرو ہے۔ یہ جو میں نے 7929 آپ کو فگر دی ہے، اس میں کپتان سے لے کے ایک بیگیج اٹینڈنٹ تک، سی او سے لے کے بیگیج اٹینڈنٹ تک، یہ ہماری ایچ آر بی ہے، جس پہ ہمارے دیکھیں آپ کہتے ہیں کہ اوور امپلائمنٹ مور دین 50% جو بندے ہیں آپ نے کم کر دیے، ڈاؤن سائزنگ ہو گئی، تو پی آئی اے پھر پرافٹ میں کیوں نہیں آ رہا؟ اس کا مطلب ہے کہ جو مرض ہے اس کی طرف آپ جا ہی نہیں رہے۔ آپ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو پی آئی اے کے ملازمین ہیں وہ بوجھ ہیں کسی ادارے میں، مجھے یہ بتائیں کہ یہ پی آئی اے کے ملازمین آپ کے پی آئی اے کا بجٹ کتنا کھا رہے ہیں؟ دیکھیں یہ بھی جھوٹ پہ مبنی ایک پروپیگنڈا ہے، لوگوں کے ذہنوں کو خراب کیا جاتا ہے۔ رضی صاحب میں آپ کو بتاؤں کہ دنیا کی غریب سے غریب ایئر لائن اٹھا کے آپ دیکھ لیں، وہ بھی جو کیپٹل جنریٹ کرتی ہے اس کا 16% اپنے ملازمین پہ لگاتی ہے۔ اچھا، پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن سی او سے لے کے ایک بیگیج اٹینڈنٹ تک جتنی بھی جو مراد پی آئی اے کے جو امپلائیز لے رہے ہیں اس سے 10% کے اندر ہے، کبھی 7%، کبھی 6%۔ مجھے یہ بتائیں تو ہم کہاں پہ بوجھ ہو گئے؟ آپ کے جو کیپٹل جنریٹ کر رہے ہیں اس کا آپ ہماری جو بیلنس شیٹ ہے آج پی آئی کی ویب سائٹ پہ چلے جائیں، وہاں پہ آپ کو ملے گی، وہاں پہ پی آئی اے کتنے اپنے ملازمین پہ خرچ کرتا ہے آپ کے سامنے، دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا۔ اچھا، تو ہم تو بہت تھوڑا جو ہے بنگلہ دیش کی جو ہے ایئر لائن وہ 16%، ایمریٹس، اتحاد جس کی یہ مثالیں دیتے ہیں وہ 35% اپنے امپلائیز پہ سرو کرتی ہیں۔ پھر مسئلہ کہاں ہے؟ مسئلہ یہ بتائیں نا کہ پی آئی اے ابھی بھی خسارے میں، کہتے ہیں جی 15 کروڑ کا روزانہ نقصان ہو رہا ہے، تو یہ 15 کروڑ کا نقصان تو ہم لوگوں کے ٹیکس پہ نہیں آ رہا، عوام کے ٹیکس پہ نہیں آ رہا۔ صاحب دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ یہ نا ایک جان بوجھ کے، دیکھیں میں آپ کو ایک مثال دے رہا ہوں کہ جہاں پہ میں آپ اس کو دیکھیں، کیونکہ آپ ایک ذی شعور صحافی، آپ کی نظر ہے اس موجودہ کرنٹ افیئرس پہ، یکا یک اس کے اپنا ہمارے موصوف نجکاری کے وزیر صاحب کے کوئی میں نے 15 انٹرویو دیکھے ہیں جس میں بڑے بڑے نام ہیں، حامد میر صاحب، سلیم صافی صاحب، نسیم زہرا صاحبہ، طلعت حسین طلعت صاحب، بہت سارے ایک جو ہے نا سینئر اینکرز ہیں، ایک گھنٹے کا پروگرام کرایا جاتا ہے، وہاں پہ صرف یہی بریفنگ جاتی ہے، کوئی سوال اینکر اس سے یہ نہیں پوچھتا کہ بھائی مسئلہ ہے کہ ہمیں کوئی اور بھی موقف جاننے کی ضرورت ہے۔ میں آپ کو علی رضا علوی صاحب کے ایک پروگرام میں بیٹھا ہوا تھا، تو ہماری ایک موقف سننے کے بعد انہوں نے کہا جی میں فواد کو دعوت دیتا ہوں کہ یہ پلیٹ فارم آپ کے لیے موجود ہے۔ ہم پی آئی اے کے اندر ایک لیگل باڈی ہے، ہمارا بھی حق ہے کہ بھائی آپ ہمارا موقف تو سنیں، کہ بھائی وہ جو الزامات، دیکھیں ہم کوئی 15 کروڑ روپے کا نقصان نہیں کر رہے اس قوم کا، دیکھیں ہم اس قوم پہ 15 کروڑ روپے لگا رہے ہیں۔ دیکھیں یہ ایک قومی ایئر لائن ہے، یہ نیشنل فلیگ کیریئر ہے، اسکردو ہم چلا رہے ہیں، گلگت ہم چلا رہے ہیں، وہ لاسز کے روٹ ہے۔ دیکھیں ایئر بلو کیوں نہیں چلاتا؟ دیکھیں وہ شاہین اور جو باقی جو آپ کی لوکل ایئر لائن ہے وہ ان روٹس پہ کیوں نہیں چلتی؟ کیونکہ وہ لاسز ہے، کیونکہ ہم جو ہے نا ایک قومی ایئر لائن ہے، ہمیں پتہ ہے کہ ہم نے گلگت کے بھائیوں کو یہ سروس پرووائڈ کرنی ہے، ہم نے اسکردو کے بھائیوں کو یہ سروس پرووائڈ کرنی ہے، ہم نے حج سبسڈی دینی ہے، ہم نے فوج کو سبسڈی دینی ہے، ہم نے سینیٹر کو سبسڈی دینی ہے، ہم نے پارلیمنٹرین کو سبسڈی دینی ہے۔ یہ اتنی سبسڈیز لینے کے باوجود ہمیں کہتے ہیں کہ جی آپ ہمارا کھا رہے ہیں، یہ قوم ہمارا کھا رہی ہے۔ یہ جو دیکھیں لائبلٹی ہے رضی صاحب، دیکھیں یہ لائبلٹی، دیکھیں ہم نے اس دن بھی کہا کہ اگر فواد صاحب میرے محترم وزیر یہ چاہتے ہیں کہ یہ جو جس نے بھی پی آئی اے کا بیڑا غرق کیا ہے اس کا تعین ہونا چاہیے، تو ہم نے کہا ہم خود کو پیش کرتے ہیں، آپ آئیں، ہم اس عناصر کو ڈھونڈتے ہیں جس نے پی آئی اے کو اس نہج پہ لا کر کھڑا کیا۔ نجکاری کے سارے پروسیس میں آپ کا جو ورکرز یونینز ہیں ان کے ساتھ کوارڈینیشن ہو رہی ہے؟ نو، کوئی بات، دیکھیں ہمیں آج تک یہ بتایا نہیں گیا کہ بھائی آپ نے کرنا کیا ہے پی آئی کے ساتھ۔ ہم اسٹیک ہولڈر ہیں، میرے امپلائیز کا کیا ہوگا،
ہمارے یہ جو لائبلٹیز ہے پی آئی کے بعد جو خریدنے والا ہوتا ہے، یہ لائبلٹی پی آئی اے لے گی، یہ لائبلٹی بائر لے گا، یہ لائبلٹی گورنمنٹ لے گی، یہ لے گا کون؟ اور آپ جن کو دینے جا رہے ہیں وہ کتنے میں ویلیویٹ کر رہے ہیں ہمارے ایسیٹس کو، کتنے؟ دیکھیں میری ایک ایئر لائن ہے، میرا ایک اثاثہ ہے، میں نے اس پہ محنت کی ہے، میرے بزرگوں نے محنت کی ہے، ہم نے ایک امپائر کھڑا کیا تھا پی آئی اے کو، آج آپ اس کو بیچنے آپ دے کس کو رہے ہو؟ اس کو ویلیویٹ کیا؟ یہ میرا حق پوچھنا نہیں ہے، جب میں یہ پوچھتا ہوں تو یہ چڑھ جاتے ہیں۔ احساس ہے پی آئی اے کتنے ارب کا، یہ دیکھیں احساس ہے؟ دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ میں اس وقت کیونکہ اس کی ایک ہمارا اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ ہے جو اس کو ویلیویٹ کرتا ہے، ہمارے حساب سے تو یہ ہزاروں کروڑوں کا جو ہے نا کم ہے۔ اب آپ اس کو ویلیویشن جب لے کے آ جائیں گے، کسی فرم سے کرا رہے ہیں، اپنے ڈپارٹمنٹ سے کرا رہے ہیں، اس کی ویلیویشن کیا لگا رہے ہیں؟ دیکھیں 2016 میں جب ہماری ان کے ساتھ یہ اس کو بیچنے جا رہے تھے اور آپ کو پتا تھا کہ ایک اسٹرائک ہوئی جس میں ہمارے لوگ شہید کر دیے گئے، اس میں ہمارا جھگڑا کیا تھا؟ ہم یہ اس کو روز ویلڈ کو ویلیویٹ کر رہے تھے $40 کروڑ، اور اس کی انٹرنیٹ پہ بھی پرائس اگر آپ سرچ کرتے تو $1.25 ارب تھی۔ تو ہم کہہ رہے آپ نے جو بلو ایریا میں جو ہماری اپنا ایک بلڈنگ ہے 5 منزلہ، اس کو آپ ویلیویٹ کرتے تھے 14 کروڑ روپے میں، وہاں پہ 4 ارب 5 ارب سے کم پلاٹ نہیں ملتا۔ ہمارے کہا بھی یہ شب خون مارے ہیں۔ اچھا جب ہم نے یہ ان کی چوریوں کو بے نقاب کرنے کی کوشش کی، انہوں نے ہمیں اسٹریٹ فائر کیے، ہمارے بندوں کو اٹھایا، مجھ سمیت کئی ساتھیوں پر دہشت گردی کی ایف آئی آریں کٹی، ہمارے بزرگوں کو رات کو چھاپے مار کے گھروں سے اٹھایا گیا۔ اچھا اس وقت تو نہیں بک سکی یہ، لیکن اب تو یہ نجکاری کا پروسیس شروع ہے، اور مجھے لگ رہا ہے کہ اس وقت پورے ادارے جو ہے نا، سارے جو پاکستان کے فیصلہ ساز ادارے ہیں، وہ اس بات پہ طے انہوں نے کیا ہوا ہے کہ ہم نے اس کو بیچنا ہی بیچنا ہے۔ ایک پیپلز پارٹی ہمیں مخالفت کرتی دکھائی دے رہی ہے سیاسی جماعتوں کے اندر، کیا روک پائیں گے؟ دیکھیں رضی صاحب، مسئلہ یہ ہے کہ یہ تو میرا رب جانتا ہے، ہم نے تو کوشش کرنی ہے۔ دیکھیں ہمارا گھر ہے پی آئی اے، ہم نے اس کو بنایا ہے۔ میں چیئرمین محترم بلاول بھٹو زرداری کا شکر گزار ہوں اپنی لیبر یونین کی طرف سے، پی آئی اے کے محنت کشوں کی طرف سے، کہ آج انہوں نے کھلا کے یہ بات کی کہ اگر میری یونین کو آن بورڈ نہ لیا گیا اور کوئی شب خون مارنے کی کوشش کی تو پیپلز پارٹی اس کو روکے گی۔ میں ان کا مشکور ہوں۔ دیکھیں اب مسئلہ یہ ہے کہ رضی صاحب، مسئلہ یہ ہے کہ ہم صرف یہ چاہتے ہیں، ہم نے پہلے بھی کئی بار پروگرام میں کہا کہ دیکھیں پی آئی اے ٹھیک ہو سکتا ہے، پی آئی اے ایک بار پھر آسمانوں میں۔ ہم کہہ رہے ہیں کہ جنہوں نے پی آئی اے کو تباہ و برباد کیا، یہ قوم کو یہ تو پتہ ہونا چاہیے۔ جیسے آپ کہتے ہیں کہ جی یونین نے تباہ کیا اور امپلائمنٹ نے تباہ کیا، ہماری نالائکی نے تباہ کیا۔ دیکھیں 91 کے اندر میاں صاحب اوپن اسکائی پالیسی لے کے آتے ہیں سر، ٹھیک ہے، اوپن اسکائی پالیسی، ٹھیک ہے سر۔ اس سے پہلے آپ ذرا غور سی بات سننے والی، اس سے پہلے پی آئی اے پروفٹ میں تھی۔ ٹھیک ہے، جب آپ اوپن اسکائی پالیسی 92 میں آپ نے رائج کر دی، اس کے بعد 93 کے اندر پی آئی اے 107 ارب کا نقصان کرتی ہے۔ اچھا 93 کے اندر پی آئی اے 107 ارب کا نقصان کرتی ہے۔ اوپن اسکائی پالیسی نے ہماری کمر توڑ دی۔ ٹھیک ہے، اب 2019 کے اندر ایک جو بزنس پلان ہم سے بنوایا گیا، اس کے اندر آیاٹا نے اس نے بنایا، تو آیاٹا نے اس میں ایک سجیشن دی کہ جناب آپ ودن 2 ایئرز آپ اپنا جو لاس کور کر کے پروفٹ میں آ سکتے ہیں، لیکن آپ کو 50 ایئر کرافٹ کرنے پڑیں گے، آپ کو اپنے تمام روٹس جو ہے نا وہ کھولنے پڑیں گے تو آپ پروفٹ میں آ سکتے ہیں۔ اب اس پہ بات یہ آتی ہے کہ جناب 50 ایئر کرافٹ آئیں کہاں سے؟ اب ایک میں مثال دیتا ہوں آپ کو کہ جی 50 ایئر کرافٹ نہیں ہے، میں صرف یہ کہتا ہوں کہ ہم سے آپ بیٹھیں، ہم پی آئی اے کو چلاتے ہیں، ہم پی آئی اے کے ایکسپرٹ ہیں، ہمارے لوگ ایکسپرٹ ہیں، ہم آپ کو سجیشن دیتے ہیں، آپ ہمت کرو، اگر اس ایئر لائن کو چلانا ہے، اس قومی اثاثے کو بچانا ہے، صرف رضی صاحب ایک کام انہوں نے کرنا ہوگا۔ پی آئی اے ودن 6 منتھ اگر ہم اس کو پروفٹ میں نہ لے جائیں، گورنمنٹ ہمیں 1 روپیہ نہ دے، صرف اپنے پاؤں پہ بار رکھے کہ جو اوپن اسکائی پالیسی تھی اس کو ری نیگوشیٹ کیا جائے، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، اس کو ریویو کیا جائے، آپ اس پہ قدغن لگائیں۔ دیکھیں پی آئی آپ نے اوپن مارکیٹ کھولی ہوئی ہے، دیکھیں ایمریٹس، اتحاد کراچی سے 60 لاکھ پیسنجر لے کے چلے جاتے ہیں، ہمارے پاس جہاز نہیں ہے۔ آپ دیکھیں انڈیا میں بھی اوپن اسکائی پالیسی ریسٹرکٹڈ ہے کہ بھائی ہمارا جہاں پہ ہماری زیادہ ایئر لائن ہے اس سے 100 کلومیٹر دور آپ نے جا کے اپنی فلائٹ اتارنی ہے۔ دیکھیں ایئر انڈیا پہ پی آئی اے پہ تو 700 ارب لائبلٹی ہے، 68,000 کروڑ لائبلٹی کی وہ ایئر لائن تھی۔
अच्छा, गवर्नमेंट ने उसको देखे, उसका एक फार्मूला उन्होंने बनाया, लाइबिलिटी गवर्नमेंट ने ले ली, उन्होंने बताया कौम को जी लाइबिलिटी 68,000 करोड़ लाइबिलिटी वो दे रही है, टाटा को उन्होंने दे दिया। टाटा ने क्या किया, 100 फ्लीट एक बढ़ाई और आज वो एयरलाइन उसमें हुकूमत के शेयर्स भी हैं। आपको ये भी अच्छा, ये रूट्स की जब आप बात कर रहे हैं तो रूट्स अब पाकिस्तान से ईरान एक मजहबी ट्रैवल बहुत ज़्यादा है, तो पाकिस्तान से ईरान अभी कोई फ्लाइट है PIA की? जी हमारी कराची से फ्लाइट ऑपरेट करती है। देखें दो चीज़, आपकी हफ्ते में एक फ्लाइट है कराची से, तो आप इन रूट्स पे इराक, ईरान, जहाँ पे मजहबी ट्रैवल पाकिस्तान से बहुत ज़्यादा क्यों नहीं चलाते? देखें सर, मसला ये है रजी साहब के जो बददयानती है ना, जो देखें अब दो चीज़ें तय होगी ना। एक तो आपकी सोच है कि मैंने PIA को चलाना है। अगर आपने ये तय कर लिया है कि मैंने अपने कारोबारी दोस्तों को ये असासा बेचना है, इसमें मैंने किक्स बैक्स देनी है, तो अगर आप कोई फार्मूला वो लेके जाते हैं जो PIA के लिए बेहतर है, तो आप उनको जहर लगते हैं। आप कहते हैं वो ये कह नहीं सकते कि मैं गेट आउट फ्रॉम माय ऑफिस, कि आप ये सोच लेके आए कि PIA ठीक हो सकता है। उनको वो बंदे पसंद है, वो जो कहेंगे बादशाह सलामत जो आपने कहा वो ठीक है। देखें नवाज शरीफ साहब ने बयान दिया, देखें ख्वाजा साद रफीक ने आकर इस PIA का, चलती हुई PIA का बेड़ा गर्क किया। देखें इमरान खान के दौर में कोविड के अंदर ये फ्लाइट चल रही है, अपने कर्जे भी मैनेज कर रही थी, अपने एम्प्लॉइज की सैलरीज को भी मैनेज कर रही थी। अचानक साद रफी के आने से क्या हुआ? देखिए वो क्योंकि एक मिशन है, 2016 का एक ख्वाब है मियां साहब का कि इस इदारे को मैंने बेचना है और उसके खिलाफ फिर साजिशें होते। देखिए अब फवाद साहब वो एक कंट्रोवर्शियल किरदार है। देखिए वो 2016 से 18 तक उनके प्रिंसिपल सेक्रेटरी रहे। जो PIA पेश खून मारने जा रहा था उसमें वो एक कलीदी किरदार थे। अब उसका निचकारी कमीशन का बचा था और 18 प्रोग्राम सर, एक निचकारी का वजीर, एक घंटे के प्रोग्राम, काकड़ साहब को इतना नहीं दिखाया जा रहा मेरे भाई। तो ये क्या कौम समझ रहे नहीं? जो इनके मैनेजर हैं, मैं उनको भी एक मैसेज देता हूँ कि खुदारा ये कौम बेवकूफ़ नहीं है, हम बेवकूफ़ नहीं है, हम सब समझते हैं कि आपका लाडला होगा, लेकिन ऐसा नहीं है कि इस मुल्क के हर इदारे को आप बेच खाएं। रमज़ान लगारी साहब, हल क्या है? देखें हल ये है कि ये हमें अपनी फ्री एंड फेयर पॉलिसी बनाने दे। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान 1 रुपया हमें ना दे। अच्छा, हम नहीं मांगते उनसे। हमारे देखें ये इम्पोर्टेड जो CO आते हैं इनको हटाएं। हमारे अंदर जो PIA के बड़े जो है ना वो लोग जो हैं वो बड़े एक्सपर्ट लोग बैठे हुए हैं, उनमें से किसी को आगे ले आए, हमें अपनी पॉलिसी खुद बना दें और एक थोड़ा अपने कदमों पे ये बार रखें। देखें ना खलीज इनसे नाराज होगा, देखें ना कतर इनसे नाराज होगा, आप ओपन स्काई पॉलिसी को महदूद करें। ठीक है, देखें हमें आप 1 रुपया ना दें, हम अपने वेट लीज पे लाएंगे, हम ड्राई लीज पे लाएंगे। हमारे पास इतना रेवेन्यू है, हमारे पास इतना पैसेंजर है सर, हम 25 करोड़ के। अच्छा फिर आप कहते हैं कि जी ये लॉस, देखिए आप हमें इसकरदू कहते हैं जी आपने चलानी है, आप कहते हैं जी आपने अफवाज पाकिस्तान को रिबेट देनी है, आप कहते हैं जी सेनेट ऑफ पाकिस्तान को आपने रिबेट देनी है। जब आप इससे रिबेट हमसे ले रहे हैं तो फिर अगर 10 करोड़ का नुकसान होता है तो उस पर चीखते क्यों है? देखिए ईरान एयरलाइन ने उसको सब्सिडाइज कर दिया कि जी इस पे हमारी कौम सफ़र कर रही है, इस पे अगर 10 करोड़ 15 करोड़ हम अपने गवर्नमेंट ऑफ ईरान अपनी एयरलाइन को देगी ताकि हमारे लोग उसमें मुस्तफीज हो जाए। सऊदी एयरलाइन अपनी वो कहती थी सब्सिडी देंगे हम, और जितना भी लॉसेस होगा क्योंकि हमारे अवाम को फैसिलिटेशन मिलनी चाहिए। आप हमें देखिए मेट्रो में दे रहे हैं ना, मेट्रो में दे हैं। देखिए वी आर नॉट का, देखिए हम एक सर्विस प्रोवाइडर इदारा है। अगर हम कमर्शियल बेसिस पे अगर आप हमें चलाने दें, फिर हम लॉस करें तो आप हमसे पूछें। लेकिन अगर आप हमें पाबंदी करके और चीज़ों को ख़राब करेंगे तो देखिए मैंने आपको हल दे दिया, वो इस ओपन स्काई पे कदगन डाल दें, इथिकन इसको रीनेगोशिएट करें, हम प्रॉफिट में चले जाएंगे। बहुत शुक्रिया रमज़ान लगारी साहब हमारे साथ है और हमने समझने की कोशिश की है। और इन्होंने जैसे बताया कि वज़ीर हैं निजकारी के और उनके इतने ज़्यादा इंटरव्यूज़ हो रहे हैं और PIA को बेचने की पूरी तैयारी और ग्राउंड तैयार किया जा रहा है, लेकिन इनका ये मानना है कि अगर PIA को हमारे हाथों में दे दिया जाए और इम्पोर्टेड लोगों को निकाल कर PIA के ओरिजिनल लोगों को दे दिया जाए तो PIA को हम अपने पाँव पर खड़ा कर सकते हैं। आपकी क्या राय है? अपने कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। इजाज़त दीजिएगा, अल्लाह ने के बाद।